آل محمد کی کرم نوازی نہیں ہے کہ ایک سال ہم کسی چک میں پڑھتے ہیں، ایک علم ہوتا ہے، ایک بندہ مجلس کرانے والا ہوتا ہے، جب دوسرے جال سال جاتے ہیں تو علم 12 ہوتے ہیں، مجلس کرانے والے 12 ہوتے ہیں۔ حیدری آئلی آئلی آئلی، کیا وجہ ہے کہ لوگ شیعہ ہو رہے ہیں، ادھر کوئی نہیں جاتا جدھر سے میں آیا ہوں۔ کوئی ماں کا لار یوں نہیں کہہ سکتے کہ فلاں منڈا شیعہ تھا اور پھر وہ سن سکتے کہ فلاں علاقے والے 10 گھر پہلے تو سنی تھے اب وہ کافر ہو گئے ہیں۔ کافر کیوں ہو گئے ہیں؟ کہ وہ علی ولی اللہ پڑھتے ہیں اس لیے وہ کافر ہیں۔ قرآن میرے سر پر ہے، میں آدم سے لے کر آج تک انبیاؤں کو اور ولیوں کو علی ولی اللہ نہ پڑھتا دکھاؤں تو مجھے علی نے بلایا ہی نہیں۔ یا علی ماشاء اللہ، یا سلامت رہیں۔ میرے پاس ایک کتاب ہے قرآن پاک، جو لا ریب کتاب ہے، جو اس میں شک کرے اللہ کرے اس کا ککھ نہ رہے۔ دوسری کتاب ہے اہل سنت جماعت کی معتبر ترین کتاب مشکات شریف جلد نمبر 3، جو کچھ پڑھنا ہے یا اس سے پڑھنا ہے یا اس سے پڑھنا ہے، حوالے میرے پاس موجود ہیں، کتابوں گاڑی میں ہیں، گاڑی بھری ہوئی ہے، جس کو شک ہو میں آدھا گھنٹہ بیٹھک میں بیٹھا رہوں گا، وہ آ کر سوال کرے، جواب نہ دے سکوں قتل واجب، مذہب چھوڑ دوں، اگر قرآن کی آیت پڑھ کر جواب دوں تو نہ مان۔ ابھی ایک بندے نے مجھ سے سوال کیا ہے ٹیلی فون پہ کہ قاری صاحب، ابھی میرے بھائی باغ فدق کی بات کر رہے تھے، بہت اچھے انداز میں وہ خطابت کر گئے ہیں، مولا ان کو سلامت رکھے، ان کی زبان میں تاثیر فرمائے، مولا علماء و ذاکرین کی مولا حفاظت فرمائے، کیونکہ یہ مولوی جو ہیں یہ جمعہ 8 دن ہوئے ہیں اس ممبر پر آ کر خطابت کر رہے ہیں، ان ذاکروں کی مہربانی ہے کہ یہ انتہا کر دی ہے آل محمد کے فضائل کی انہوں نے۔ تو بھائی انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ آج کل کا اعتراض ہو رہا ہے کہ نبی پاک کی بیٹیاں 4 ہیں، شیعہ 1 کیوں مانتے ہیں؟ توجہ تھوڑی فرمانی ہے میری طرف، مجھے چوکے چھکے لگانے بھی آتے ہیں، میں چاہتا ہوں تھوڑی علمی گفتگو آپ کو سناؤں۔ نبی کی شیعہ 1 بیٹی مانتے ہیں، جدھر سے میں آیا ہوں وہ 4 مانتے ہیں، جدھر آیا ہوں یہ 1، جدھر سے آیا ہوں وہ 4، مجھے دونوں کا پتہ ہے، یہ 1 کیوں مانتے ہیں وہ 4 کیوں مانتے ہیں۔ آج ایک فارمولا عبد الخالق دے کے جا رہا ہے اس ممبر امام حسین علیہ السلام پر، ناگیوں کی چک کے اندر نزد نوا لاہور ہے، تو اعلان کر کے جا رہا ہوں زندگی میں کبھی یہ سوال کوئی نہیں کرے گا کہ نبی کی بیٹی 1 تھی یا نبی کی بیٹیاں 4 تھیں، ایسا فارمولا کہ اہل عقل اسے تسلیم کرے گا، بلکہ بے عقل بھی گھر میں جا کر کہے گا مجھے ان کے بارے میں عقل آ گیا ہے۔ ہر کتاب میں، اس کتاب میں بھی لکھا ہوا ہے کہ نبی پاک نے جب اعلان نبوت کیا تو اس وقت 3 بیٹیوں کی شادی ہو چکی تھی اعلان نبوت سے قبل 5 سال، جب اعلان نبوت ہوا تو 5 سال پہلے نبی کی 3 بیٹیوں کی شادی ہو چکی تھی، شادی ہو گئی 5 سال بعد نبی نے اعلان نبوت کیا، تو جب اعلان نبوت کیا اس وقت نبی کا سن مبارک تھا 40 سال، کتنا تھا؟ یہی ایک جملہ سمجھ میں آ گیا میری پوری تقریر ختم، ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں، ذہن میری طرف رہے، اس بارے میں 4 اور 1 کے بارے میں عالم بنانا چاہتا ہوں سب کو، شیعہ ہے تو شیعہ رہے، سنی ہے تو سنی رہے، میں ان کو دعوت نہیں دیتا کہ تم شیعہ ہو جاؤ، کم سے کم اپنے مولویوں کو منہ پر تماچا مار کر کہو کہ عبد الخالق نے جو فارمولا بتایا ہے اس کو جھوٹا کیسے کرو گے۔
40 سال کے سن میں شیعہ سنی متفق میرے پاک نبی نے اعلان نبوت کیا، 25 سال کے سن میں میرے نبی کی شادی ہوئی، کتنے سال میں؟ 25 سال کے سن میں، عمر میں نہیں سن میں میرے نبی کی شادی ہوئی، 5 سال میرے نبی کی اولاد نہ ہوئی، مشرکین نے ابتر کہنا شروع کیا، میرے نبی نے، میرے اللہ نے میرے نبی کو پہلے ایک بیٹا دیا، 5 سال یہ جو اولاد نہ ہوئی، 1 سال جس میں پہلا بیٹا ہوا، 5 اور 1 6، 25 سال کے سن میں ہوئی شادی، 25 اور 6 31، کتنے ہو گئے؟ 31 سال ہو گئے، پھر اللہ نے ایک بیٹا دیا، 32 سال ہو گئے، پھر جناب زہرا آئی، پھر کتنے ہو گئے؟ 33 سال ہو گئے، 5 سال اعلان نبوت سے پہلے ہوئی 3 بیٹیوں کی شادی، یہ 32 33 اور 5 کتنے ہو گئے؟ 38 سال، 38 3 اور 8، 38 سال ہو گئے، اعلان نبوت ہوا 40 سال کے سن میں، باقی بچتے ہیں 2 سال، جا ملا سے کہے کہ 2 سال میں نبی کی 3 بیٹیاں پیدا بھی کرے، جوان بھی کرے، شادی بھی کرے، آئے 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 اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے، کیا بات، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا اللہ، اے جڑے نعرہ نہیں لاندے ادھر ادھر نہیں ہے جدھر میں آیا، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حاضری، سمجھ آ گئی؟ 25 سال کے سن میں ہوئی شادی، 5 سال اولاد نہ ہوئی، لوگوں نے کہا نبی اب تر ہے، 5 سال کے بعد میرے نبی کی اولاد ہوئی، 31 سال میں بیٹا، 32 سال میں بیٹا، 33 سال میں بیٹی، 5 سال پہلے شادی ہوئی 3 بیٹیوں کی، 33 اور 5 38، باقی بچے 2 سال، عقل کا نبی نا، 2 سال میں 3 بیٹیاں پیدا کیسے ہوئی، جوان کیسے ہوئی، شادی کیسے ہوئی، عقل کا علاج کر، علی کی برابری کرتے کرتے نبی کی نبوت کو جھٹلا رہا ہے، آئے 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 آئے